अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सबीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स को अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। आज सबसे पहले अहम खबर तो ये है कि मैं मुल्क में वतन वापस आ चुकी हूं और अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से खैर खैरियत से सफ़र गुजरा और वापस अल्हम्दुलिल्लाह अपने वतन, अपने बच्चों में, अपनी फैमिली के साथ मौजूद हैं दोबारा से। आप सबकी दुआओं का बहुत शुक्रिया, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का बहुत शुक्रिया, नॉर्वे में मौजूद तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ और ख़ास तौर पर जो हमारे मेज़बान थे इवेंट के, उन सब का बहुत शुक्रिया। बहुत यादगार ये ट्रिप रहा। इसके ऊपर मैं अलग से एक व्लॉग करूँगी इंशाल्लाह चंद दिनों में। लेकिन अभी चूँकि वतन वापस आ चुके हैं तो ज़रा अब हम तसलसल वहीं से स्टार्ट करेंगे। वैसे तो मैंने कोशिश की कि नॉर्वे में भी आपको उसी तरह जो हैपनिंग्स हैं उनसे आगाह रखूँ, लेकिन ज़ाहिर है थोड़ा टाइम का फ़र्क होता है तो चीज़ें बाज़ुकात जल्दी और बाज़ुकात लेट आप तक पहुंचती नहीं। लेकिन अब इंशाल्लाह उसी तरह अपनी जो रफ्तार है वो पकड़ेंगे जैसे पहले हम काम कर रहे थे। तो आज ही बड़ी अहम खबरें हैं क्योंकि आज है, आपको मालूम, आर्मी चीफ का एक जोशीला किस्म का खिताब देखने को मिला और ओवरसीज़ कन्वेंशन से उन्होंने ये खिताब किया। इस खिताब में क्या अहम बातें की और उसका आज के हालात के साथ एक मवाजना आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ पीटीआई में एक अजीब घड़मस मचा हुआ है और कुछ समझ नहीं आ रहा कि कौन सगा है, कौन गद्दार है, कौन किसको निकलवाने के दर पे है, कौन किस तरह मुलाकातें कर रहा है। तो एक अजीबो गरीब सूरत हाल है, बिल्कुल आप कह सकते हैं कि क्योस की सूरत हाल है। इसमें अब नई क्या पेशरफ्त हुई है वो आपके साथ शेयर करेंगे। आज ये भी आपको बताएंगे कि सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब जो कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के मेंबर हैं, उनके साथ क्या हुआ, उनके घर की बिजली क्यों काटी गई, थोड़ी इसकी भी दिलचस्प एक स्टोरी है। और साथ साथ बात ये भी करेंगे कि जो चीफ जस्टिस साहब हैं अब उनकी क्या इस वक्त हैसियत है, उनके ऑर्डर्स की क्या हैसियत है, अदालतों के ऑर्डर्स की क्या हैसियत है। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करेंगे जी आर्मी चीफ के खिताब की। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के कन्वेंशन से खिताब किया है और ये कन्वेंशन आपको मैंने बताया ही था कि जिस तरह से ऑर्गेनाइज़ किया गया। बहरहाल यहाँ पर आज तो बड़ी बड़ी शख्सियात मौजूद थी और इसमें आर्मी चीफ ने बड़ा जोशीला खिताब किया और उनके खिताब का कुछ हिस्सा जो है वो नशर भी किया गया है और वो काफ़ी ज़्यादा वायरल भी है इस वक्त। आर्मी चीफ के खिताब में 3-4 इम्पॉर्टेंट बातें थी। एक तो जी उन्होंने हार्ड स्टेट की एक डेफिनेशन जो है वो बता दी है, क्योंकि इससे पहले उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनाएंगे तो बहुत बात हो रही थी कि हार्ड स्टेट का क्या मतलब है, हार्ड स्टेट और कितनी बनानी है आपने। इस वक्त हम यही देख रहे हैं कि कितनी सख्ती की जा रही है मुल्क में, तो ये सब हार्ड स्टेट ही है और क्या है। लेकिन आर्मी चीफ ने बताया है कि जी हार्ड स्टेट वो स्टेट होती है, यानी वो रियासत के जहाँ पर तमाम इदारे आइन और कानून के मुताबिक अमल पैरा हों, आइन और कानून के मुताबिक अपना किरदार अदा करें और कोई भी अपनी हद से तजावुज़ ना करे और बिल्कुल जहाँ पे कानून की हुक्मरानी हो। अब सुनने में तो ये बात बहुत खुशगुमान है, बहुत अच्छी है। अल्लाह करे कि कभी पाकिस्तान ऐसी रियासत बने, लेकिन ये आपको भी पता है और मुझे भी पता है और ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि पाकिस्तान में तो बहरहाल कोई हमें कानून की हुक्मरानी दिखाई नहीं देती। यहाँ पर तो जो एक तमाशा चल रहा है और पिछले कई सालों से चल रहा है उसको तो एक हम सिर्फ ये कह सकते हैं कि ये कानून का कोई मजाक बन रहा है, इसमें कोई कानून की हुक्मरानी नहीं हमें दिख रही और सबको साफ नज़र आ रहा है कि इस तमाम चीज़ को किस तरह से ऑपरेट किया जा रहा है, सिस्टम को कैसे आइन और क़ानून से बाहर निकाल कर सरनिगूं किया गया है, ये सबको समझ आ रही है। तो आर्मी चीफ साहब कहते हैं कि जी आइन और क़ानून की हुक्मरानी हो। सूरत हाल ये है कि आपके जो चीफ जस्टिस हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उनके हुक्म की क्या हैसियत है। सलमान सफदर साहब 9 मई के केसेस के सिलसिले में इमरान खान से मुलाकात करना चाहते हैं। सलमान सफदर साहब कोई आम बंदा नहीं है, वो इमरान खान का वकील है और दुनिया में कहीं पे भी कानून के मुताबिक वकील को ये हक हासिल होता है कि वो अपने क्लाइंट से मुलाकात कर सके और अपने केस से मुतालिक उससे डिस्कस कर सके। लेकिन सलमान सफदर साहब को ये रियायत हासिल नहीं है, बल्कि ये हक हासिल नहीं है। ये रियायत नहीं है, ये हक है उनका और इमरान खान का भी। लेकिन बात पहुंचती है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या आफरीदी तक, यानी उससे आगे कोई बड़ा मुनसिफ नहीं है पाकिस्तान में। और चीफ जस्टिस साहब ये कहते हैं कि हम बाकायदा लिख के भी ऑर्डर दे सकते हैं, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं है, हमने कह दिया तो मुलाकात हो जाएगी। तो जाइए सलमान सफदर साहब, जाके आप इमरान खान साहब से मुलाकात कीजिए। और हम क्या देखते हैं कि सलमान सफदर साहब अडियाला जेल जाते हैं
सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के साथ जाते हैं, लेकिन इमरान खान से उनकी मुलाकात नहीं होती। ये है जी आपकी आइन और कानून के ऊपर अमलदारी, ये है आपकी अदालतों की हैसियत कि जहाँ पर आपका 1 साल होने को है, एक ऑर्डर पड़ा हुआ है कि मखसूस नशिस्तें जो हैं वो पीटीआई को देनी है, लेकिन उसके ऊपर आपका एक और आइनी इदारा इलेक्शन कमीशन खुद अमल नहीं कर रहा। तो ये है आपके आइन और कानून की हैसियत, जूते की नोक के ऊपर। आपके जेल मैनुअल में लिखा जाता है, आपके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लिखा जाता है कि इमरान खान की उनकी फैमिली से मंगल के रोज़ मुलाकातें होंगी, उनके पार्टी लीडर्स की मुलाकातें होंगी, उनके लॉयर्स की मुलाकातें होंगी। उसका एक पूरा मैकेनिज्म जो है वो तय किया जाता है। लेकिन फिर उसके बाद हम ये तमाशा देखते हैं कि पिछले कई दिनों से इमरान खान साहब से मुलाकात एक अजाब बना हुआ है। दुनिया की सबसे बड़ी खबर बनी हुई है पाकिस्तान में कि इमरान खान से आज उसकी बहन मुलाकात कर सकेगी या नहीं कर सकेगी। एक कैदी से उसकी बहन मुलाकात कर सकेगी या नहीं कर सकेगी, इसके ऊपर भी रियासत को पूरा एक सोचना पड़ता है और पूरा एक लाहेअमल बनाना पड़ता है। ये है आपके मुल्क में आइन और कानून की सूरत हाल। आपके मुल्क में आइन और कानून की सूरत हाल ये है कि ताकतवर इस वक्त दंदनाता फिरता है, हर तरह से कानून शिकनियाँ करता है, मार्शल लॉ लगाता है, आइन की धज्जियाँ उड़ाता है और उसको कोई सवाल नहीं कर सकता। और दूसरी तरफ एक आम आदमी आइन तोड़ना तो दूर की बात, एक इशारा तोड़ता है तो बाज़ औक़ात उसका सर तोड़ दिया जाता है, उसका रक्षा तोड़ दिया जाता है, उसकी मोटरसाइकिल तोड़ दी जाती है, उसके ऊपर मुकदमात करके उसको चालान भी भरने पड़ते हैं। तो हम ये सब कुछ अपनी आंखों से इस मुल्क में देखते हैं, जिसको कहा जाता है कि जी आइन और कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए। ये इस वक्त आपके मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी है कि अहमद नूरानी की वालदा पिछले कई दिनों से एड़ियाँ रगड़ रही है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रोज़ रोते हुए जाती है और उसके 2 बच्चे जो हैं वो उसको लापता जिनको किया गया है वो ढूंढ के नहीं दे सकती रियासत। ये है आपके मुल्क में आइन और कानून की सूरत हाल। और वो कल कहने पे मजबूर हो जाती है कि ये बिल्ली के बच्चे गुम नहीं हुए। जिस तरह से केस चलाया जा रहा है ऐसा लग रहा है कि बिल्ली के बच्चे गुम हुए हैं, ये इंसान के बच्चे हैं, जीते जागते 30-32 साल के जवान हैं जो उस माँ ने अपनी पूरी ज़िंदगी कुर्बान करके उनको इतना बड़ा किया और आज वो उनके लिए तड़प रही है। उनका कसूर क्या है किसी को कुछ नहीं पता, उनका कोई कसूर नहीं है। ये इस वक्त जो है आपकी रियासत में आइन और कानून की सूरत हाल है, जहाँ के पूरे का पूरी जो गवर्नमेंट है आपकी वो एक जाली इलेक्शन के नतीजे में बराजमान है। ये आपके मुल्क में आइन और कानून की सूरत हाल है कि जहाँ पर तमाम जो हुक्मरान हैं वो अपनी मर्जी से जजेस लगा रहे हैं कि कोई उनको पूछगछ ना कर सके। मर्जी से समातें मुलतवी होती हैं, मर्जी से समातें 12-12 बजे तक चलती हैं, मर्जी से सज़ाएं सुनाई जाती हैं और मर्जी से सज़ाओं के खिलाफ अपीलें मुकर्रर ही नहीं की जाती। ये है आपके मुल्क में आइन और कानून की सूरत हाल। तो बहरहाल इसके अलावा दूसरा जो गुस्सा हमेशा की तरह उनका होता है वो सोशल मीडिया पर होता है कि जी सोशल मीडिया पर बगैर तहकीक के खबर जो है वो आगे फैला दी जाती है। ये बात काफ़ी हद तक दुरुस्त है कि सोशल मीडिया पर बहुत बार हम ऐसा देखते हैं कि खबरें फेक चलाई जाती हैं, लेकिन क्या ये सिर्फ सोशल मीडिया पर होता है? आपका मीडिया तो इस वक्त झूठ की एक प्रोपेगेंडा मशीन बना हुआ है जहाँ पे हर वक्त झूठ का प्रचार होता है। तो ये सिर्फ सोशल मीडिया नहीं, आपका जो नेशनल मीडिया है जो कि इस वक्त एक माउथ पीस बना हुआ है रियासत का, वहाँ पर भी यही सूरत हाल है कि झूठ से एक पूरा झूठ की फैक्ट्री की तरह उसको एक प्रोडक्ट बनाकर जो है वो बेचा जा रहा है न्यूज़ इन्फॉर्मेशन को। तहकीक की जो बात है बिल्कुल तहकीक तो होनी चाहिए, सोशल मीडिया पर बिल्कुल तहकीक करके बात आगे बढ़ानी चाहिए। और इस सिलसिले में आर्मी चीफ साहब ने जो है वो आयत भी पढ़ के सुनाई और बिल्कुल दुरुस्त बात थी कि ये वाकई कुरान की आयत मौजूद है। लेकिन फिर वही बात आती है कि सोशल मीडिया पर तो झूठ अगर फैलाया भी जाए तो वो चंद मिनटों में एक्सपोज भी हो जाता है, पता चल जाता है कि ये खबर झूठ थी, झूठ निकली। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि जो हमारा रियासती मीडिया है वो जो खबर फैलाता है झूठ के बुनियाद के ऊपर, उसकी तो तरदीद भी नहीं की जाती क्योंकि वो तो बाकायदा एजेंडे के तहत और प्लान के तहत चलाई जाती हैं। फिर आर्मी चीफ साहब फरमाते हैं कि जी 2 ही रियासतें हैं जो कलमा की बुनियाद पर बनी। एक तो जो रियासत तैयबा बनी जो कि पहले जिसका नाम यसरब था, बाद में उसका नाम मदीना मुनव्वरा हो गया। तो वो जो रियासत थी वो कलमा की बुनियाद पर बनी और उसके बाद पाकिस्तान वो रियासत है जो कलमा की बुनियाद पर बना। ये बात तो दुरुस्त है, लेकिन काश हम ये देखते कि जो रियासत कलमा की बुनियाद पर बनी थी उसमें हमें कहीं इस्लाम नज़र आता, कहीं इस्लाम के वो सुनहरी उसूल नज़र आते, जहाँ पर हम देखते कि वाकई आइन और कानून की हुक्मरानी होती, अदल व इंसाफ होता, जहाँ पर कोई भी आम शख्स किसी भी ताकतवर का गिरेबान पकड़ सकता अगर
اس کو یہ یقین ہو کہ اس نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے. یہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ طاقتور کے لیے ایک الگ نظام ہے. کون سا اسلام تھا کہ جہاں پر ہم نے یہ دیکھا کہ یہ پروٹوکول لگے ہوئے ہوں گے اور جو عوامی حکمران ہیں وہ اپنے آپ کو بادشاہوں کی طرح مسلط کیے بیٹھے ہوں گے. یہ ہم نے کہاں کس اسلامی صرف یہ جذباتی بات کرنا کہ جی کلمہ کی بنیاد پر بنا تھا, بھائی ہم نے تو نہیں دیکھا کہ اس کی کوئی امپلیمنٹیشن ہمیں نظر آئے کہ جی واقعی اس کا ہمیں اثر نظر آئے. پھر بات لمبی ہو جاتی ہے, لیکن میں ابھی ناروے سے ہو کے آئی ہوں اور کئی آپ نے بھی ممالک دیکھ رکھے ہوں گے ملکوں کے دنیا کے. صرف وہ لوگ کلمہ گو نہیں ہیں, ورنہ آپ یقین کیجئے کہ جتنے آپ کے اسلامی سنہری اصول ہیں وہ ان پہ عمل پیرا ہیں. نہ وہ جھوٹ بولتے ہیں, نہ وہ ملاوٹ کرتے ہیں, نہ وہ ایک دوسرے کو نقصان پہنچاتے ہیں. وہاں پر آپ جائیں آپ کو قانون کی حکمرانی نظر آئے گی. وہاں پر عدل و انصاف کا ایسا آپ کو نظام نظر آئے گا کہ جہاں پہ کمزور یہ محسوس نہیں کرے گا کہ مجھے اس سسٹم سے کبھی انصاف نہیں مل سکتا. وہاں پر یہ نہیں ہوگا کہ آپ کو یہ لگے گا کہ جناب ریاست جو ہے وہ آپ کی کوئی وحشی درندہ بنی ہوئی ہے کہ جو آپ کو اپنے مقاصد کے لیے اداروں کو استعمال کرے گی آپ کے خلاف. وہاں پر آپ کو ریاست تحفظ دیتی ہوئی نظر آئے گی. وہاں پر فلاحی ریاستیں ہیں جو عوام کے ٹیکس لیتی ہیں تو ان کو بھرپور انداز سے فیسیلیٹیٹ کرتی نظر آتی ہیں. تو انہوں نے صرف کلمہ نہیں پڑھا ہوا, باقی ان کے اندر ساری اچھائی ہمیں نظر آتی ہے. اور ہماری جو ریاست ہے جس نے جو ہم سو کالڈ کلمے کی بنیاد پر بنی ہوئی ہے, وہاں پر آپ دیکھ لیں دنیا بھر کی برائی آپ کو اس ریاست میں نظر آئے گی. اور ہم پھر بنتے بڑے وہ ہیں کہ جی ہم بڑے مسلمان ریاست ہیں. کیا ہماری مسلمان ریاست ہے؟ منافقت ہے سری, اور کچھ بھی نہیں ہے. غزہ کی بھی بات ہوئی, جی غزہ کے دل دھڑکتے ہیں. غزہ کے ساتھ دل صرف دھڑکتے ہیں باتیں ہیں. کشمیر کے ساتھ جی شہر اگر جی دل دھڑکتا ہے. کیا ہم نے کشمیریوں کے لیے کر لیا؟ کیا ہم نے غزہ کے لیے کر لیا؟ ہم تو ریاستی سطح پر اس کے خلاف ایک پروٹیسٹ نہیں کر سکے, ہم تو ایک سٹیٹمنٹ نہیں دے سکے, اور ہم نے عملی طور پر کیا غزہ کے لیے کرنا تھا. تو یہ پرانی کہانیاں ہیں جو ہم پچھلے 77 سال سے سن رہے ہیں, آگے پتہ نہیں کتنے 77 سال ہمیں سننی پڑیں گی. بہرحال جو اس وقت صورتحال ہے, جیسے میں بات کر رہی تھی کہ جو سوال کرے الٹا اس کو پکڑ لیا جاتا ہے. تو ثناء اللہ مستی خیل کے حوالے سے بھی ایک اہم خبر تھی کہ جی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں انہوں نے چیئرمین وابڈا سے سوال کر لیا کہ کس طرح جو ایک داسو ڈیم کا پروجیکٹ ہے وہ 6 ارب سے 36 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے. تو اس کے بعد خبر یہ آ رہی ہے, ان کا یہ دعویٰ ہے کہ کل رات ان کے گھر پر جا کے میٹر اتار دیا گیا ہے, ٹرانسفارمر جو ہے ڈسکنیکٹ کر دیا گیا ہے, اور ان کو پاداش دی جا رہی ہے سوال پوچھنے کی. تو یہ ایک پارلیمنٹیرین کا حال ہے. ہم بڑا سنتے ہیں جی پارلیمنٹ سپریم ہے, پارلیمنٹ سپریم ہے. پارلیمنٹ کی اوقات کیا ہے کہ آپ کا اسپیکر ایاز صادق خود یہ بات کہہ رہا ہے کہ جناب وہ جو آپ کو یاد ہوگا جب پارلیمنٹیرینز اٹھائے گئے تھے اور ایک تحقیقاتی کمیٹی بھی بنی تھی کہ جی ہم دیکھیں گے کہ کیوں اٹھائے گئے, کیسے اٹھائے گئے, تو وہ جو ہے آپ کا اسپیکر یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملا کہ بندے کہاں سے کس نے آ کے اٹھا لیے. یہ تماشا ہے آپ کی پارلیمنٹ کا. اور چاہتے یہ ہیں کہ جی ہم عدلیہ کے بھی اوپر چڑھ کے بیٹھ گئے ہیں, ہم تو میڈیا کے بھی اوپر چڑھ کے بیٹھ گئے ہیں, ہماری تو کوئی توہین کرے تو بس اس کو ہم زندگی اس سے چھین لیں. یہ حالات ہیں ان لوگوں کے. اور اوقات ان کی پارلیمنٹ کی یہ ہے کہ یہ اپنی مرضی سے قانون سازی نہیں کر سکتے. اپنی مرضی سے ان کے پارلیمنٹیرینز کے ساتھ یہ سلوک ہو جائے تو یہ پوچھ نہیں سکتے. اوقات یہ ہے کہ آپ کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں یہ سوال کر لیں عہدیداران سے جو کہ جرنیل ہیں سابق یا موجودہ, تو آپ کو اس کے کانسیکوینسز بھگتنے پڑ جاتے ہیں. تو یہ اس وقت جو ہے وہ صورتحال ہے. اب آ جاتے ہیں جی اس بات کے اوپر کہ عمران خان صاحب پی ٹی آئی ملاقاتیں اور آپس میں یہ سب چپکلش. تو کل کے روز تھوڑی بات جو تھی وہ اس وقت نامکمل رہ گئی, چونکہ میں آپ کو پتہ ہے سفر میں بھی تھی. تو خبر یہی ہے جو آپ کو اب تک معلوم ہے, میں اس سے ذرا آگے بڑھاؤں گی کہ کل بھی عمران خان صاحب کی علیمہ خان صاحبہ سے ملاقات نہیں ہو سکی, ان کی بہنوں سے ملاقات نہیں کرائی گئی, سلمان اکرم راجہ صاحب سے بھی ملاقات نہیں کرائی گئی. باقی بہت سے ایسے لوگ مل آئے جو کہ شاید ان کے اوپر بات کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے, تو ان کو جانے بھی دیا گیا. اب یہ ڈیلیبریٹلی بھی ہے کہ کچھ لوگوں کو جانے دیا جاتا ہے تاکہ اور لڑائیاں بڑھیں, مجھے تو یہ بھی لگ رہا ہے ویسے پرسنلی. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ واقعی منظور نظر ہیں جو کہ چلے جاتے ہیں, کچھ لسٹ میں نام نہ ہونے کے باوجود چلے جاتے ہیں. فیصل چودھری صاحب کا لسٹ میں نام نہیں تھا لیکن ان کو کسی نے نہیں روکا, وہ چلے بھی گئے, مل بھی آئے. سلمان اکرم راجہ صاحب کو نہیں جانے دیا گیا. ادھر بیرسٹر گوہر صاحب جا سکے, جو نیاز اللہ نیازی صاحب ہیں وہ مل کے آ سکے. تو اس طرح ایک بار بار کیا جا رہا ہے جس سے مجھے لگ رہا ہے کہ ڈیلیبریٹلی یہ ڈویژنز کی کوشش ہیں کہ جب یہ کچھ لوگ جائیں گے کچھ لوگ نہیں جائیں گے, تو جو جائیں گے انہیں مشکوک
سمجھا جائے گا، اور جو نہیں جائیں گے وہ جو ہیں وہ ان کے خلاف بات کریں گے، اور ایک عجیب جس کو کہا جاتا ہے نا کنفیوژن اور کیوس مچا رہے گا۔ تو اسی سلسلے میں اب ہم نے یہ دیکھا کہ یہ باتیں شروع ہو گئیں۔ یہ بات تو سب کو پتہ ہے کہ علیمہ خان اور سلمان اکرم راجہ صاحب سے تو زیادہ خاص پرابلم ہے، کیونکہ یہ آ کے عمران خان صاحب کا پیغام ایز اٹ از پہنچ جاتے ہیں۔ تو جو لوگ تھوڑا کہے کار میں ہیں شاید ان کو ملنے دیا جاتا ہے۔ اگر یہ نہ بھی میں الفاظ استعمال کروں تو آپ یہ کہہ لیں کہ وہ لوگ جن کو ابھی شاید یہ نہیں سمجھا جا رہا کہ جی ان کے ملنے سے کوئی پرابلم نہیں بن رہی، تو ان کو شاید ملنے دیا جاتا ہے، جو بھی آپ اس کے لیے الفاظ استعمال کر لیں۔ لیکن یہ ایک جو آپ کہہ لیں کہ پرابلم جو ہے اس کو بہت زیادہ بڑھا دیا گیا ہے۔ عمران خان صاحب کی کچھ نہ کچھ گفتگو تو ضرور باہر آئی ہے کہ جی انہوں نے ملرنز اینڈ مائن ایکٹ کے حوالے سے یہ بات کہی ہے کہ بھائی اس کے اوپر ابھی فوری منظوری نہ لی جائے، اس پہ ڈسکشن ہوگی اور اس کے بعد ان کی منظوری کے بعد ڈسکشن کے بعد اس کو آگے بڑھایا جائے۔ اس کے علاوہ یہ بھی خبر آ رہی ہے مختلف ذرائع سے کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جو پارٹی کے اندر کے مسائل ہیں، ایک دوسرے پہ تنقید ہے، کوئی مل رہا ہے کوئی نہیں مل رہا ہے، یہ تمام باتیں پبلکلی ڈسکس نہ کی جائیں تاکہ لوگوں میں کنفیوژن بھی نہ ہو اور آپس میں لڑائی کو ہوا نہ ملے۔ تو یہ بھی انہوں نے جو ہے ایک انسٹرکشن دی ہے جو پہلے سے بھی وہ میرے خیال دے رہے ہیں۔ مذاکرات کے حوالے سے بہت کلیئر کٹ جواب آ چکا ہے کہ انہوں نے کسی کو نہیں کہا، یہ جو اعظم سواتی صاحب آ کے ڈھنڈورا پیٹر تھے، اور اب آپ ذرا میرا پچھلا ولاگ نکال کے دیکھ لیں، میں نے آپ کو اسی وقت کہا تھا، دیکھ لیجئے اگر آپ کو کوئی شک ہے کہ یہ صرف اعظم سواتی صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کا رٹا رٹایا ایک اسکرپٹ جو ہے وہ آ کے بول رہے ہیں، اور وہی ہوا۔ صاف طور پہ بتا دیا گیا کہ انہیں کسی نے نہیں کہا کہ بھئی جاؤ جا کے مذاکرات کرو، بڑی کوئی منت ترلے کرنے کا کوئی کسی نے نہیں کہا، میں آ کے فضول میں وہ فضول گوئی کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کوئی کسی سے ڈیل نہیں کرنی، اور اگر کوئی مذاکرات کرنا چاہتا ہے، بات کرنا چاہتا ہے، ملک کے لیے بات کریں، اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر کوئی میرے پرسنل فیور کے لیے جا کے کہے کہ جی میں نے اسے کہا ہے کہ جاؤ میرے لیے کوئی فیور حاصل کر لو، تو ایسا کچھ نہیں ہے، سرے سے یہ بات ذہن سے نکال دیں۔ تو یہ بہت کلیئر کٹ ان کا جو موقف ہے وہ آ چکا ہے۔ علیمہ خان صاحبہ سے جو ان کی ملاقات نہیں ہو رہی، اس پہ وہ تذبذب کا شکار ہیں، پریشان ہیں۔ انہوں نے اس پہ کہا ہے کہ ریاکشن آنا چاہیے، کورٹ میں بھی جائیں اور اس کے اوپر پارٹی سخت موقف بھی لے۔ دیکھتے ہیں، پارٹی میں تو اتنا دم خم ہی نہیں باقی بچا کہ وہ سخت موقف لیں، تو سارے جہاں پہ احتجاج کا نام آ جائے، سخت موقف کا نام لے آ جائے، تو سارے گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب ہو جاتے ہیں ان کے بڑے بڑے ترم خاں۔ تو یہ والا حال ان کا ہوا پڑا ہے، اور ایسے میں آپس میں ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے ہیں۔ جو تنقید کرتا ہے کہ بھائی آگے بڑھ کے کام کیوں نہیں کر رہے، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی یہ تو خود آگے نہیں بڑھتا اور دوسروں کو باتیں کر رہا ہے۔ اب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ شہباز گل کے خلاف ایک محاذ کھڑا ہو گیا ہے، یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں سلمان اکرم راجہ کے خلاف ایک محاذ کھڑا ہو گیا ہے۔ بہت سے لوگ ناپسند کر رہے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب کو کہ جی یہ کیوں چیزوں کو ریگولیٹ اس طرح سے کر رہے ہیں کہ جن کی بات لسٹ میں شامل ہو نام وہی جا کے ملیں، تو ان کے خلاف بھی ایک محاذ جو ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے۔ تو وہ تمام لوگ جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ذات ذرا سخت گیر موقف لیے ہوئے ہیں، وہ ہمیشہ نشانے پر ہیں، اور جو پارٹی کے اندر سے ہی کچھ لوگ ہیں وہ ان کے خلاف جو ہے وہ کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ بات درست ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب بنیادی طور پر ایک وکیل ہیں، وہ کوئی سیاستدان نہیں ہیں، تو پارٹی چلانے کے معاملات کے حوالے سے ظاہر ان کا کوئی ایکسپیرینس بھی نہیں ہے۔ اور یہ بھی بات درست ہے کہ بہت ساری چیزوں پر واقعتاً بعض اوقات انسان شاید اس طرح سے نرمی یا جیسے ایک سیاستدان فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کرتا ہے شاید وہ نہ کر پاتے ہوں، لیکن اس کا مطلب کیا یہ ہے کہ پارٹی میں ان لوگوں کی گرفت ہو جائے جو بالکل ہی تقریباً کمپرومائزڈ لوگ ہیں، یا بالکل جن کے اندر بزدلی ہے کہ جو کھل کے بات تک نہیں کر سکتے، اور جو عمران خان کا کھل کے پیغام تک نہیں باہر آ کر دینے کی سکت رکھتے؟ تو ایسے میں جب ایسے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جائے گا کہ جو کھل کے بات کر رہے ہیں، یہاں تک تو بات ٹھیک ہے کہ چلو بھائی فلیکسیبلٹی شو کریں، مل جلا کے چلیں، لیکن یہ کرنا کہ ان کے خلاف ہی ایک محاذ بنا لینا، یہ جو ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ باقاعدہ ایسا لگتا ہے کہ ایک سازش کے تحت ہو، یا جس طرح آپ کہہ لیں کہ جان بوجھ کر کسی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہو تاکہ اس کو لائم لائٹ سے ہٹایا جائے۔ تو یہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سازش کا پیش خیمہ بھی ہو سکتا ہے، اور اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی ایجنڈے کے تحت بھی یہ کام ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال جب سر پہ بڑا نہ ہو اور وہ کہیں قید میں ہو تو پھر اس طرح کی چیزیں بڑی آبویس ہیں۔ میں نے کچھ دن پہلے بھی اس کے اوپر بات کی تھی، اور میں نے اس وقت بھی یہ بات کی تھی کہ یہ بہت ہی شرمناک اور افسوسناک بات ہے کہ آپ کا جو لیڈر ہے وہ آپ کی خاطر جیل میں پڑا ہوا ہے، اور یہاں پر پارٹی جو ہے وہ اس کو آپس میں ہی
ایک دوسرے سے لڑائیوں سے فرصت نہیں مل رہی. اور یہ جو سلسلہ ہے اس کے اوپر اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کے بجائے الٹا اس کو اور بڑھاوا دیا جا رہا ہے. تو جو بندہ جاتا ہے بجائے اس کے کہ وہ جا کے ملک کی بات کرے, عمران خان کی رہائی کی بات کرے, مینڈیٹ کی بات کرے, کیسے آگے اسٹریٹجی بنانی ہے اس کی بات کرے, الٹا ایک دوسرے کی شکایتیں لگا کے آ جاتے ہیں کہ جی فلاں بندہ یہ بول گیا, فلاں بندہ یہ بول رہا ہے. ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے میں لگے ہیں. اس مہینے بعد ہفتے بعد کسی کی ملاقات ہوتی ہے, وہ جا کے شکایتیں لگا کے آ جاتا ہے. یہ ان لوگوں کا لیول ہے, آپ ذرا اندازہ لگائیے. تو یہ اس وقت جی اسٹیٹ آف افیئر ہے. لیکن اب کیا کر سکتے ہیں, فی الحال یہی کچھ دستیاب ہے. اور اب آگے جو حالات ہیں اس میں بظاہر یہی نظر آ رہا ہے کہ چیزوں کو مزید دبانے کی کوشش کی جائے گی. اور یہ آپ کو جو آنے والے چند دن ہیں اس میں اگر ان کو ذرا سا بھی امریکہ کی طرف سے مزید اسپیس مل گئی, جو کہ مجھے لگ رہا ہے کہ مل جائے گی, تو اس صورت میں آپ کو یہ جو ایکٹیویٹیز ہیں, کاروائیاں جو ہیں پی ٹی آئی کو دبانے کی, وہ مزید بڑھتی ہوئی نظر بھی آ سکتی ہیں. آپ اس سے ہی اندازہ لگا لیجیے, ادھر وفد آیا ہوا تھا اور ادھر عمران خان کی پابندی ملاقاتوں کی چل رہی تھی, علیمہ خان کو نہیں ملنے دے رہے. تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ وہ لوگ کتنے اس چیز کا وزن لے رہے ہیں کہ جی باہر والے لوگ کیا کہیں گے اس بات کے اوپر. اور جو باہر والے آئے ہیں ان کو بھی لگتا ہے پاکستان کی صرف معدنیات میں انٹرسٹ تھا, باقی یہ سب ڈھکوسلا ہی ہے کہ جی ہیومن رائٹس وائلیشن یا یہ وہ. تو ان کے لیے بھی وہ صرف ایک بہت اٹریکٹیو سے پرکشش نعرے ہی ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.